من ديك درنجا وما تفلتها يا شابا كرام بيون ديني الور باكتين غير مجنة سباز فرمارين دين تين غير ينجم دفتقو فرمارين دين انسان دي جسم دي نار حضوري يو بي سبحان الله ايه آلا چي دي چوكي دي شاي جلے بداریه تنا ہوگی دیدار ايه بداری تنا ہوگی پھر بھی بارال جسے لطیف ہی ہوندن دوم چیدہ جسے دوم چیدہ کسیف ہون تو پھر انسان اپنی این آتکا نال بیکھے تو اوہ دی بداری اوہ انسان باطن دیج بیکھ رہن دن اوہ انسان دی اپنی روح ہوندی تو روح دینا جسم ہوندہ تو جا جسم نال لجان دن روح اوہ روح اگر روح اندر ہوندی تو جسم اتے ہوندہ ہے تو جسے اوہ ہی مزوری ہوگا اس نے جسم اور روح باہر ہوندی تو اے نو بکھرا پھڑے ہوندہ اس نے جسم نو اندر سے نا بجی میں ایک چادر ہوئے تو انج کچھے مار لگے وہ یہی ہوندی ہے اصل اتھے روح ہوندی تو اے جسم فرا ہوندہ ہے دنیا میں جسم اصل ہے تو روح فرا ہوندی ہے زیادہ مقام نہیں زیادہ مقام تو حضوری ہے البتہ انسان میں ایک حسرت ہوندی ہے حسرت ہوندی ہے تو اس حسرت جو ممکن ہے بھائی اندر میں یقین سمجھو کہ اندر کوئی تھوڑی بہتی نا چنگا ٹھوس تے پختہ تے صحیح بندہ جڑا ہے انہوں یہ جسم نال بکھایا جاوے تے صحیح رہندا ہے ورنہ انسان بے وقوف ہوئے اندی عقل پھر جاندی ہے یہ ظاہری طور تے جسم نو ویکھ کے اندر عقیدہ وہ نہیں رہندا جڑا اگے عقیدہ ہوندا سی محبت دا تقاضا ہی نہیں رہندا ہے کہ بندہ باطن وچ ویکھدا رہے ظاہر ویکھے نا ایک بندہ ہے نا بزرگ دور رہے نا ایتھو تعریفا کرے گا ملدا رہے گا جسے کوڑ رہن لگ پے مڑو عقیدہ نہیں رہندا جڑا اگے دور جاندا ہے دور چھو سکتا ہوندا دور پیار بڑا ہوندا ہے اندے لطف بڑا ہوندا ہے کوڑ رہن چ تے بشری تقاضے بھی نال مظاہر ہو جاندے سارے دستے میں وہ مڑو گل نہیں رہندی اندے وچ بھی حکمت ہی ہے خدا تعالی دی برتام ایک عاشق ہوئے اندے دل چاہندا ہے میں انہاں باطنی اکھاں نال تے بہتر رہنا کدی کاش انہاں اکھاں نال بھی ویکھدا نہیں تو شری طور تے انسان باطن وچ پاویں 50,000 واری بہتر رہے سیابی نہیں بن سکتا پر یہ سیابی تو خیر اس نہ بھی نہیں بن سکتا کیونکہ رسول اللہ دا وجود بڑا صحیح ہوندا تے ساڈا وجود تے صحیح ہوندا حضور پاک سمجھا بھی اس دنیا والا دنیا دے وچ رہن والا جسم سی نہ پے یعنی برزخ وچ ہو کے نہ آئے ہون حقیقی طور تے ایتھے ہی ہون اجے اگا نہ گئے ہون ایہو جہا وجود اسی اجنا اپنی اکھاں نال ویکھ کے تے پھر سیابی ہیں لیکن چونکہ حضور دا وجود جڑا ہے وہ برزخی ہوندا ہے ساڈا وجود تاں ہی ہوندا ہے اس واسطے سیابی تے نہیں بندے برزخی وجود کوئی ہلکا ساری وجود نال وہ ہلکا نہیں ہوندا برزخ وچ ہو کے جڑا بھی سمجھ برزخی نوں کہندے مثالی مل جائے تاں کم تے نہیں ہو جاندے بلکہ زیادہ ہی ہوندا نا نہ ہوندے اسیں بس کم لیکن وہ جڑا نا سیابی ہونا وہ ہی ہے کہ جڑا پیسہ حالے حیات جڑی دنیا وچ ہے نا اس وچ شرط ہے کہ اس وچ ویکھیں تے تاں سیابی ہوندا ہے تے جے برزخ وچ ہو کے بھی آ کے کوئی اولیاء اللہ ہوندے نا اپنا وجود اچ بنا لیندے اپنی قوت نال حضور پاک تے خیر مطلب قوت نال بھی بنا سکدے تے انہاں دا اپنا جسم وی نال ہوندا ہے اونوں صرف ظاہر کرنا مقصود نہ ظاہر کر دیندے اولیاء اللہ جڑے نا وہ اپنی قوت نال اپنا جسم بنا لیندے ہاں جی جنہیں جن بنا لیندے ہن جن جڑے وہ اپنی قوت نال اپنا جسم بنا لیندے باویں جس شکل وچ بنانا چاہن اپنی شکل حضور دا جڑا جسم تو دنیا والا ہی ہے جی حضور نوں تے جسم دنیا والا ہے لیکن برزخ تو ہو کے آوے اوندا اوندا جڑا نا فیل اس دا او مقام برزخی کیا جاوے گا کیا گل سی رہی بس وجود بھی بات نہیں تے صابیت درجہ اصل ہو جاندا ظاہری بان بس مر بات نہیں درجہ تے کھڑے نہیں ہے نا ٹھیک ہے باطنی درجہ تے انج ہے نا کہ محمد شفیع جڑا ہے لاہور او حضرت کلمہ حضور دا خلیفہ اور میں صاحب وچ فرمایا کہ تو بیعت کر تن میں جا خلافت تے پگڑی او نمبر بڑا چھڈی او تھے جناب والا میں تقریر پہ کردا تھا کلاچی شریف کسے نے رکا لکھ کے دیتا ایک بندہ ایاں دا سنیا گل واقعی آئی میں ایاں دا ایک بندہ آندا کہ مینوں پیر صاحب نے خلافت پگڑی بنا دتی ہے خلافت لکھ کے دیتی ہے فرمایا کہ مرید پیتا کر سارا عالم برزخ چ گل فرمائی نے یا عالم رویا وچ فرمائی نے اوتھے باطن وچ تے کیا اے صحیح ہے او کر سکدا مرید میں کہ بالکل کر سکدا ہے پر بات نہیں کر سکدا ہاں ٹھیک ہے کر سکدا لاہور نہیں کر سکدا
باتیں نہیں کرے جڑا جڑ مریض کرے شک جائے او ایڈا پھڑا ہو پیا میں کہ بالکل جائز او کن چکے میں کہ کر سکدا ہے پر کر باتیں نہیں سکدا میرا ساتھ تو کوئی نہیں اور یا اللہ نے یہ ساری گلاں اپنی کتابوں میں اسی واسطے نقل کیتی ہیں تاکہ لوکاں نو انہاں دی حاصل کرن دا شوق پیدا ہو کہ شوق بھی پیدا ہوندا ہے تے سارا مدرسہ بھی اس مقصد واسطے بنایا ہے ذکر فکر روزے نماز او جو تصورات سارے کام جڑے نا ہیں اسی مقصد لئی اور کوئی مقصد نہیں ہوندا سب یہی مقصد ہے لیکن وہ یہ نہیں ہوندا بھائی میں چرل کر گیا نا مداریاں دا چرل روپیہ بن جائے یہ نہیں ہوتا کوشش کرنی پہنتی ہے بندہ کوشش کرے تو ان شاء اللہ کامیاب خدا تعالیٰ نے خود ارشاد پڑھا قرآن کریم والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا جڑے ساڈے راہ وچ کوشش کرتے ہیں انہوں نے واسطے ایک راہ نہیں کئی راہ کھول دینے ایک نہیں کئی کھول دینے پر ایک جاہدوا کوشش کرے آخر میں بیٹھے اٹھایا مل جائے کیتا کیتا مل جائے ایویں ایک ابس شاید ایویں خیال ذہن چ بن لے بندہ بجے تے غوث پاک دے دیتا ہے سب کدی نہ کدی دے دسی ہاں جی سانو اللہ تے سوک دے سی کا ہے سانو فلانا بلی اپنا کو دے چھس کون والی گل کرے نہیں امتحان بندہ دے نا اپنی ہمت کوشش نہ دے اینا کہ بے ادو نقل مار رہی سا ادو نقل مار رہی سا یا تو یہ بے چرا کے کا شہلا جیسے لکھن واسطے یہ ہو جائے بہانے بنا والا فیل کدی تھوڑا جہا کام ہو گیا بھی ہو جائے اگر جا کے فیل ہو جائے قصبی طور تے تو نمبر آنے پورے بھی دے بابی طور تے آیا دے ذاتی نہ ہے نہ بندے دے سب نہ زیادہ قریب بندہ لہذا اللہ تعالیٰ جڑے نہ ہے ان دل دھیان کرو تے ان سمجھے جو میں اللہ پہ کرنے ہیں اللہ دھیان دے جس طرح مستغرق ہو جا کہ ساری کائنات تو انہیں بھول جائے دنیا و معافی آ تو بالکل بے صبر ہو جا اصل مقصود ہے ادو بے خبری ہو جائے اللہ کی ذات فنائیت ہو جائے کہ اگر انسان چلتا چلتا پھر ان کے تصورات ہے کہ نہیں تو پہلے اللہ کا تصور کرو پھر اس مقام تو کہتے ہیں نا بھائی اللہ للہ لہو ہو یہ بساریاں کی جائے کی شہ نہیں ان کے متعلق بھی بھائی کشکشفی طور پہ معلوم ہویا بڑی دیر تک میں سوچتا رہا بھائی انہوں نے کی مطلب نہیں کشفی طور پہ یہ معلوم ہویا جنہوں میں اپنے مکشوفات لکھے ان کے لکھے لکھا ہے بھائی اللہ تو ہو گیا نا خود پورا اللہ تعالیٰ دے اس ذاتی اسم یہ ذاتی اسم دا یہ کمال خوبی ہے کہ اندہ ہر ہر جز بھی خدا دی ذات اتنے دلالت کردہ ہے اگر الف ہٹا دے پیچھے کی رہ جائے گا للہ للہ رہ جائے گا للہ نہیں رہندا للہ اے للہ جڑا رہ گیا نا اے بھی اللہ تعالیٰ دے نام تے دلالت کرے گا جس طرح للہ للہ ہے ما فی السماوات والارض نام آ گئے نا نام تو جا رہا ہے وکری نام دلہ بھی آ گیا تو معلوم ہوگا یہ اللہ ہٹا کے بھی اللہ اتنے دلالت کر دے پھر اگے آ گئے لہو ہاں جی اتنے لاہ جی میں آدھے اس واسطے اس ہٹا دو تو لاہ جڑا نے بھی دلالت کر دیا اللہ کی ذات اتنے نام ہٹا دو تو خالی ہے رہ جائے ہے بھی الٹی پیش پا کے ہو بن جائے یہ بھی اللہ کی ذات اتنے دلالت کر دے یعنی ان کا ایک ایک جز جڑا ہے نا وکھرا وکھرا اللہ کی ذات دلالت کر دے اچھا ان سارے سفر کرنے کا کی مقصد ہے پہلے اللہ کی ذات تے انہ تصور کرو خدا کی ذات مستغرق ہو جاؤ پھر ہر ہر حرف دے وچ مستغرق ہو پھر الف ہٹا کے للہ وچ مستغرق ہو پھر لام ہٹا کے پھر لہو وچ مستغرق ہو پھر لام ہٹا کے ہو وچ مستغرق ہو تاکہ بالکل فنا ہو جاؤ یہ فنائیت دا مقام حاصل کرنے واسطے ہے سارے جڑے تصورات نے یہ پڑھنے نہیں چاہیے تصور ہی کرنے چاہیے سارے فنا ہو جائے تو فنائیت بعد کی ہوتا ہے بقا بقا آ گیا تو محمد اللہ للہ لہو ہوں محمد آ گیا یعنی جس وقت انسان تو بقا آ جائے تو پھر محمد اس میں محمد تصور کرے گا تو بقائیت حاصل ہو جائے گی پھر جس لئے بقا تو فنا بچ گزر جائے گا یہ فقر ہے یہ فقیر اللہ تعالیٰ بھی کرے اللہ بھی کرے پیشانی دے دل تے مقام کے پیشانی دکھے سارے سارے پیشانی دکھے پھر انج میں ریل چلتی ہے نا ان کر کے اسی اکثر کر دیں کئی واری معلوم ابھی ہٹ گئی الہ آ گئی ہٹ گئی ہو آ گئے ہٹ گئی محمد آ گیا ہٹ گئی فکر آ گئی ایویں چلتی پی ریل چلتی ہے
ਇਹ ਸਾਹਮਣੇ ਹਟਦੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਆ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਕੇ ਕਰੇ ਜੀ ਸਫਦਰ ਸ਼ਾਹ ਦੇ ਆਜ਼ਮ ਤਾਂ ਜੀ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਨ ਦੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਨਾ ਇਹ ਕਿੱਥੇ ਲਿਖਿਆ ਨੇ ਸੁਲਤਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਤੇ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਨ ਨਾਲ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਲੀਲਾ ਅਗਰ ਪੜੋ ਨਾ ਤੇ ਸਹੀ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇਗਾ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਉਹਦਾ ਕੋਈ ਉਹਦਾ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਹਰਫ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਾ ਹਰਫ ਉਹ ਭਾਵੇਂ ਅੱਲਾ ਹਟਾ ਦੇ ਵੀ ਤਾਂ ਵੀ ਅੱਲਾ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਦੇ ਨਾਲ ਕਰੇਗਾ ਲੇਕਿਨ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਕਿਵੇਂ ਪੜੋਗੇ ਕਿਵੇਂ ਪੜਿਆ ਜਾਂਦਾ ਅੱਲਾ ਲੀਲਾ ਪੜ੍ਹ ਜਾਏ ਲੀਲਾ ਤੇ ਗਲਤ ਹੈ ਲੀਲਾ ਤੇ ਲੀਲਾ ਖੁਦ ਰਵੀ ਹੈ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਖੁਦ ਰਵੀ ਆਪਣੀ ਲੀਲਾ ਪੜ੍ਹੀਏ ਨਾ ਇੱਥੇ ਨਾਮ ਇੱਕ ਵੱਖਰਾ ਵਿੱਚ ਲਾਉਣਾ ਪੈ ਗਿਆ ਤਾਂ ਲੀਲਾ ਪੜੀਂਦਾ ਨਾਮ ਗਿਆਰਾ ਇੱਕ ਵੱਖਰਾ ਹੋਵੇ ਉਹਦਾ ਮਹੀਨਾ ਹੋਵੇ ਗਿਆ ਕਿ ਵਾਸਤੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਜੀ ਚੰਗਾ ਵਾ ਅੱਲਾ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਲੀਲਾ ਪੜ੍ਹੀਏ ਤੇ ਮੈਂ ਵਾਸਤੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਹੋਵੇ ਤੇ ਹੋਰ ਗੱਲ ਹੋਵੇ ਉਹ ਲੀਲਾ ਪੜ੍ਹਨੇ ਪੈਂਦੇ ਲੀਲਾ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਨ ਦਾ ਚਲਾ ਤਲਕ ਨਹੀਂ ਇੱਥੇ ਸਭ ਰਾਤ ਨੇ ਇਹਨੇ ਪੜ੍ਹਨ ਦਾ ਤਲਕ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਸਤੇ ਹੋਰ ਦੂਸਰੀ ਚੀਜ਼ ਅੱਲਾ ਹੂ ਪੜ੍ਹ ਬਸ ਜਿਹੜਾ ਅੱਗੇ ਲਿਖਿਆ ਮੁਸਤਕਿਲ ਤੌਰ ਤੇ ਅੱਲਾ ਹੂ ਪੜ੍ਹ ਹਰ ਹਰ ਹਰਫ ਵਿੱਚ ਇਸਤਿਗਰਾਕ ਪੈਦਾ ਕਰ ਅੱਲਾ ਹੂ ਵਿੱਚ ਇਸਤਿਗਰਾਕ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਇਹ ਤੇ ਇਸਤਰਾਕ ਇਸਤਿਗਰਾਕੀ ਤੇ ਤਸਵਰਾਤੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਇਹ ਪੜ੍ਹਨ ਦੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਹੜੇ ਤਸਵਰਾਤ ਵਾਲੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਸਵਰ ਹੀ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਪੜ੍ਹਨ ਦੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਅਗਰ ਪੜ੍ਹਨ ਆਈ ਉਹਨੇ ਸੁਲਤਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਨਾ ਲਿਖੀ ਤੇ ਨਾਲ ਨਾ ਹਰਫ ਦਾ ਵਿਰਧ ਵੀ ਕਰੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਵਿਰਧ ਕਿਹਾ ਹੀ ਸਵਰ ਹੀ ਤੇ ਉਮਰ ਜਿਹੜਾ ਇਨਸਾਨ ਕੋਲੋਂ ਬਣਾ ਲਵੇ ਨਾ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਉਹ ਕੋਲੋਂ ਬਣਾਇਆ ਫਿਰ ਕਦੀ ਕਦੀ ਗਲਤ ਵੀ ਕੰਮ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਉਲਟ ਪੈ ਜਾਂਦਾ ਰਦਤ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੇ ਜਿਹਨੇ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੱਸੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਉਸ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਇਨਸਾਨ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰੇ ਪਰ ਨਾ ਕਈ ਵਾਰੀ ਲੋਕ ਹੋਣ ਆਪਣੇ ਖਿਆਲ ਨੂੰ ਵੀ ਦਖਲ ਦੇ ਕੇ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਸਨ ਬਸ ਉਹ ਫਿਰ ਕੰਮ ਖਰਾਬ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਕੰਮ ਉਲਟ ਜਾਂਦਾ ਗਲਤ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਗੜਬੜ ਨਾ ਕਰੇ ਦਖਲ ਵੀ ਨਾ ਦੇਵੇ ਜਿਵੇਂ ਉਸ ਤਜਵੀਜ਼ ਕੀਤਾ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰੇ ਕੋਈ ਆ ਥੋੜੇ ਦੇਰ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਆਖਣ ਨਾ ਕਿਹਦੇ ਕੋਲ ਚੱਲਦਾ